उसके बाद इरशाद फरमाया गया وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. بڑے عجیب عجیب مسائل بیان کیے گئے. ایک مسئلہ تو یہ بیان کیا گیا کہ پہلے خدا تھا, اس کے پہلے کچھ بھی نہیں تھا, وہی تھا, بس وہی تھا. اور انسانوں کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے ان کی تقدیریں لکھ دی گئی. اشیاء کی تقدیریں ان کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے لکھ دی گئی. ایک نقطہ یہ یاد رکھا جائے کہ پہلے کچھ بھی نہیں تھا, اللہ تھا. اور انسانوں کی اشیاء کی پیدائش سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ خاص ہو, انسانوں کی پیدائش سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تقدیریں لکھ دی تھی 50,000 سال پہلے. تو تقدیریں کب لکھی گئی انسانوں کی؟ ان کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے. اچھا, پہلے کچھ نہیں تھا, صرف اللہ تھا. پھر اس کے بعد وکان عرشہ علی الماء, اس کا عرش پانی پر تھا. اس نے عرش کو پیدا کیا, پانی کو پیدا کیا. عرش بھی مخلوق ہے, جی, جس پر مستوی ہے وہ بھی مخلوق ہے. اور پانی, اس کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا کیا, عرش کو پانی کے اوپر رکھا. اور یہ بتایا گیا کہ ہم نے کائنات کو 6 دن میں پیدا کیا ہے. اب یہ دن, اس سے مراد کیا ہے؟ یہ ہمارا دن 12 گھنٹے والا, کہ صبح سورج نکلتا ہے شام میں ڈوب جاتا ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک دن ہے بظاہر. کیا یہ دن مراد ہے؟ ارے اس وقت تو یہ نظام شمسی تھا ہی نہیں, یہ نظام شمسی تھا ہی نہیں. قرآن حکیم نے ایک جگہ فرمایا ہے کہ ایک دن کی مقدار جس کو تم شمار کرتے ہو, ہمارے ہاں کا ایک دن تمہارے ہاں کے 1,000 دن کے برابر, 1,000 سال کے برابر ہے. الف سنۃ مما تعدون, تمہارے ہاں کا 1,000 سال ہمارے ہاں 1 دن کے برابر ہوتا ہے. تو دن دن میں فرق ہوتا ہے. اللہ کے ہاں دن, اس کی مقدار کچھ اور ہے, اور یہاں دن کی مقدار کچھ اور ہے. تو 6 دن میں اللہ نے بنایا, تو 6 دن سے مراد یہ دن, یہ ہمارا دن مراد ہے. معلوم ہے, ہو سکتا ہے کہ اس سے مراد 6,000 سال, جب 1 دن کا 1,000 سال تو 6 دن کے 6,000 سال. بہرحال اتنا معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو 6 دن میں بنایا. 6 دن میں بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ کل میں کن کہہ دیتا اور کائنات بن جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے کہ کسی اہم چیز کو بنانے کے لیے ایک اسکیم ہوتی ہے, ایک ترتیب ہوتی ہے, اور جتنی اسکیم سے, جتنی پلاننگ کے ساتھ کسی چیز کو بنایا جائے وہ اتنی ہی اہم ہوتی ہے. جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے تقریباً 9 مہینے لگتے ہیں. اب کوئی یہ پوچھے کہ بچہ 9 ہی مہینے میں کیوں پیدا ہوتا ہے, تو اسی طریقے سے یہ سوال ہوئی ہے.